حادث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صہیب بن سنان رومی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا تو عجب حال ہے اس کا ثواب کہیں نہیں گیا یہ بات کسی کو حاصل نہیں اگر اس کو خوشی حاصل ہوئی تو وہ شکر کرتا ہے اس میں بھی ثواب ہے اور اگر اس کو نقصان پہنچا تو صبر کرتا ہے اس میں بھی ثواب ہے صحیح مسلم جلد نمبر 4 کتاب الزہد والرقائق حدیث نمبر 7138